کے یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواہش کے، اس چمن کے پھولوں پر رنگ و آب تم سے ہے، اس زمین کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے، یہ فضا تمہاری ہے، بحر و بر تمہارے ہیں، کہکشاں کے یہ جادے رنگ و زر تمہارے ہیں، یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاس پاس کے، اس زمین کی مٹی میں خون ہے شہیدوں کا، عرض پاک مرکز ہے قوم کی امیدوں کا، نظم و ضبط کو اپنا میر کار جانو، وقت کے اندھیروں میں اپنا آپ پہچانو، یہ وطن تمہارا